السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ لمبے وقفے کے لیے برقی سربراہی مسدود ہونے سے افضل ساگر حبیب نگر میں ایک غریب خاندان کی 10 سالہ معصوم لڑکی رخسار، جو استھما کے مرض میں مبتلا تھی، دم گھٹنے سے فوت ہو گئی۔ برقی کی عدم موجودگی سے استھما کا اٹیک آنے پر نیبلائزر نہیں لگایا جا سکا، جس کی وجہ سے رخسار کا انتقال ہو گیا۔ ہمارے کو تجربہ نہیں ہے، یہاں جا کے بولے تو محلے والوں کو بھی بولے، ان کا من پڑا دیا ہے، غریب محنت کر کے کھانے والی ہوں میں، میری بچی کی موت یہ لائٹ کی وجہ سے ہوئی ہے اور دوسرا کچھ بھی نہیں ہے۔ اکثر وہ کیا بولتے ہیں، وہ لگاتے تھے استھما کے واسطے، میری بچی کا ایسا ہوا صاحب، لائٹ والے نہیں آئے، محلے والے بول کے بولی بابا ذرا فون کرو، فون نہیں اٹھائے وہ لوگ، محلے والے فون کرے تو بھی، بلڈنگ والے پورے نیچوں پر فون کرے، کوئی بھی فون نہیں، ہمارا فون نہیں اٹھائے، ہمارے کال نہیں کرے، واپس آتے بلکہ بھی نہیں کرے ہمارے کو، رات کے 8 بجے سے گئی صاحب، کل ابھی تک بھی نہیں ہے لائٹ، ہمارے غریبوں کی جان لے رہے صاحب یہ لائٹوں والے، اور دوسرا کچھ بھی نہیں، یہاں سے وہاں سے آتے ادھر ادھر دیکھتے ہیں لائٹ گئے، بولے تو آ کے لگاتے بھی نہیں ہے، ہم کیا کریں گے، ہم ظاہر لوگ ہیں، ہمارے کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا، کس کو بھی تم جیسا کو عزیز ہی کرنا، فون کرو بولنا پڑتا، ہمارے فون کرے تو فون نہیں اٹھا رہے، آرام کے بچے، ہماری پوری زندگی برباد ہو گئی، ہماری بچی بن کیا نام بچی کا، رخسار بیگم ہے، 10 سال کی ہے صاحب، یہ ایک بیٹی تھی میری، وہ ایک بیٹی ایک بیٹا میرے بچے کی زندگی کو اجاڑ گئی، محنت کر کے کھانے والی ہوں میں بھی، لوگ کے چار گھر کے برتن دھو کے کھاتے صاحب، ہم ہماری کے کوئی دولت ہے نہیں، دھن ہے ہمارے پاس، ہماری زندگی تباہ کر دیا یہ لائٹ والے کا، غارت کرو خدا ان کو۔